आराम से खामोशी से आपने मेरी बात सुनी। अल्लाह जानता है इसके बाद कभी मौका मिलेगा या नहीं। तो मैं चाहता हूं कि ये आज आपने दिन याद रखना है और मेरी बातें याद रखनी है। देखिए, सबसे पहले कि इंसानी माशरा जानवर और जानवरों के माशरे में सबसे बड़ा फर्क क्या होता है? क्या होता है? इंसाफ। जानवरों के माशरे में इंसाफ नहीं होता। ताकतवर का कानून चलता है। इंसाफ इंसानी माशरे में होता है, जिधर कानून ताकतवर और कमजोर को एक तरह देखता है। अल्लाह के आखिरी पैगंबर की जो हदीस है, अच्छा, और मुझे ये भी नहीं समझ आती कि ये इसके ऊपर कंट्रोवर्सी क्यों है, जब कुरान में वाज़े लिखा गया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं, तो इसके ऊपर डिबेट क्यों है? जो नहीं मानता वो मुसलमान ही नहीं है इस पे। और फैसला लिखा हुआ रखा है पहले से खिलाफ, फैसला लिखा हुआ रखा है पहले से खिलाफ। क्या खाक अदालत में सफाई में। यार, तरीके इंसाफ वालों ने हर चीटिंग का हल रखा हुआ है। अच्छा, ये खान साहब का पेज है, इसके 14 मिलियन फॉलोअर्स हैं, तकरीबन 1.5 करोड़ के करीब। अब देखिएगा, इसमें एक जबरदस्त काम जो उन्होंने किया है वो ये किया जनाब कि वेबसाइट इन्होंने बनाई थी, वो भी हैक कर ली किसी ने, उसी तरह की वेबसाइट बना के अपने नंबर डाल दिए और अपना वो सिंबल डाल दिए सब। अब उन्होंने क्या काम किया है, आप खान साहब के पेज पे जाएं, ठीक है, ये खान साहब का पेज है इमरान खान, उस पे मैसेज पे क्लिक करें। यहां पे आके मैसेज में सिर्फ अपना हल्का नंबर लिखना है अपने। जैसे मैंने पता करना था, मुझे किसी ने पूछा था कि PP 56 में कौन है, तो मैंने PP 56 लिखा, वो लिखते ही जवाब आ गया कि हल्का नंबर PP 6 नारोवाल का हल्का है, और इसके जो कैंडिडेट है उनका नाम अलीम तारिक है, और उनका निशान गोल मेज है, और ये नीचे जो लिंक दिया हुआ है ना, ये व्हाट्सएप ग्रुप का, ये उनका ग्रुप का लिंक है, ये अलीम तारिक साहब के ग्रुप का लिंक है। इसी तरह से आप कोई भी अपना हल्का नंबर लिखें, फॉर एग्जांपल NA71 लिख लें, कोई भी है, मुझे तो यही याद है NA71, और रेहाना साहबा का है वो, जनाब ये देखें, वो डालते ही सामने जो है आप देखें कि वो जिस तरह से सेम टाइम पे डॉक्टर रेहाना इम्तियाज डार बेबी कॉट का उसका वो सिंबल है, और ये सियालकोट का हल्का, और ये उनका ग्रुप है। ये करके दिखाओ मियां साहब अब। यानी मैं कहता हूं यार, टेक्नोलॉजी अखीर खत्म है ये PTA वालों पे। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल सिर्फ PTA वाले कर सकते हैं, और ये वाला अब हैक भी नहीं हो सकता। ये जो बॉट इन्होंने सेट किया है, ये खान साहब नहीं रिप्लाई करते, ये ऑटोमेटिकली सिस्टम में डाल दिया गया है। आप अपना सिर्फ हल्का नंबर लिखेंगे और आपका कैंडिडेट और उसका निशान सामने आ जाएगा। कोई आपको अब धोखा नहीं दे सकता। सिर्फ थोड़ा सा ये वाला काम कर लें कि खान साहब के पेज पे जाके मैसेज पे क्लिक करके हल्का नंबर लिखें, बेशक PP है, PS है, PK है, NA है, अपना हल्का नंबर लिखें, एंटर करें, और अपने वो जो ग्रुप आएगा उसको भी शेयर, मतलब अपना ज्वाइन कर लें, और सिंबल भी देख लें, और कैंडिडेट का नाम भी देख लें। देखिए ना, नवाज शरीफ के बच्चे हर वक्त कहते थे आज अब्बू को ये हो गया, आज अब्बू को ये हो गया, आज अब्बू को वो हो गया, आज मेरे अब्बू ने ये नहीं खाया, आज अब्बू ने ये नहीं किया, आज फलां दवाई दी थी, आज प्लेटलेट्स इतने हो गए, आज उनका दिमाग खराब हो गया, आज दिल खराब हो गया। तो कुछ ना कुछ वो बताते रहते थे। चाहे शरियाने बंद हो गई हैं, वरीदें खुल गई हैं, कुछ ना कुछ मियाँ साहब की वो बयान करते रहते थे, उनके बच्चे, उनके डॉक्टर, उनके सब। तो इमरान खान जो है वो मियाँ साहब की उम्र के आदमी है, 1 आधे साल का फर्क होगा शायद, लेकिन आप ये देखेंगे सुपर फिट आदमी है, उसने अभी तक कोई शिकायत नहीं की। दुनिया के सारे नशे उन्होंने इमरान खान के खाते में डाले हुए थे, और वो एक दिन भी बीमार नहीं हुआ। और मियाँ साहब जो उनके मुताबिक कोई नशा नहीं करते, मियाँ साहब रोज बीमार हो जाते थे। अभी तो एक रिकॉर्ड आप निकालें, मैं दोस्त को एक को कहा है, मैंने कहा डाटा इकट्ठा करो कि जितने सियासतदान आज तक गिरफ्तार हुए कितने दिन बाद बीमार हुए।
عمران خان نے ریکارڈ قائم کر دیا ہے. جتنے سیاستدان بیمار ہوئے وہ پہلے 6 مہینے کے اندر سارے بیمار ہو چکے تھے, جتنے بھی گرفتار ہوئے. کوئی 2 مہینے میں بیمار ہو جاتا تھا, کوئی 30 دن میں بیمار ہو جاتا تھا, کوئی 10 دن میں بیمار ہو جاتا تھا. یہ سارے اسپتالوں میں پڑے ہوئے تھے. عمران خان سے بہت چھوٹی عمر کے بھی. شرجیل میمن یاد ہے نا کس اسپتال سے آپ کو ملے تھے, باقی سارے جتنے بھی ہیں. تو عمران خان کا ذرا تھوڑا سا ایکسیپشنل ہے کیس. وہ اپنے آپ کو وہ اپنی کمزوری شو نہیں کرنا چاہ رہے, حالانکہ ان کو تکالیف ہیں. کچھ جو میڈیا والے جاتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ان کو تکالیف ہیں, بٹ اس کے کپتان چپل ہے عمران خان کی. یہ میرے حلقے کے عوام کے سر پہ مارنا چاہتے تھے, جو 70-80% ہے. میرے سر پہ مارنا چاہتے تھے, میری تصدیق کرنا چاہتے تھے. آپ یقین مان لیجیے گا, اب وہی جوتا ہے. یہ کہتے ہیں نشان چینج کر لیں, میں کہا نا, یہ پشاوری چپل لوگوں نے ہاتھ میں پکڑ لی ہے. اب وہ میرے مخالف آگے ہیں. 8 تاریخ کو انشاءاللہ ایک جو پنڈی کا بگوڑا اس کو یہاں چھوڑیں گے, ایک میرے وہاں پہ ہے دبئی والا, اس کو وہاں چھوڑیں گے. تو یہ تو میڈل ہوتے ہیں میری جان وفاؤں کے. حلقے میں کیا پوزیشن ہے؟ لوگوں نے ایسی کوئی بات تو کی ہوگی کہ جوتا انتخابی نشان. براو جنہوں عمران خان کو آخیا گیا ہے امریکہ کی طرفوں کہ ساکو افغانستان کے خلاف پاکستان اڈے دیو, تو مرد مجاہد ڈٹ گیا. وزن کم ہو گیا تھا, رنگ زیادہ سرخ اور سفید ہو گیا تھا. میں نے پوچھا بھی تو وہ بعد میں جو ساتھ ایک پولیس اہلکار تھا وہ بتا رہا ہے کہ جس حساب سے وہ سائیکلنگ کرتے ہیں, جو سائیکل رکھا ہوا ہے اس کو اس موڈ پہ لگاتے ہیں, 7 کے موڈ پہ, کہ جیسے پہاڑ چڑھنے والا ہوتا ہے. 20 منٹ وہ پسینوں پسینی ہو جاتے ہیں, اور اس کے بعد پھر پش اپ اور اس کے بعد پھر باقی ایکسرسائزز. تو فٹ تو نہیں ہے. وزن کم. ایسا شاکار کیس جس کا جج اعتراض زدہ مطلب جج متنازع, جس کا ٹرائل اعتراض زدہ مطلب ٹرائل متنازع, جس کے آخری دنوں میں, آخری 2 دنوں میں ایک ایسا کیس جس کے آخری 2 دنوں میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی سے ان کے وکلا لے لیے گئے, اور ان وکلا کی, اپنے وکلا کی جگہ 2 سرکاری وکیل کھڑے کر دیے گئے. ایک ایسا کیس جس میں جلد بازی اتنی کہ سارے آئینی, سارے قانونی ضابطے رون دیے گئے, اور فیصلہ. سائفر ہے وہ تو ایک سوشل چیٹ تھی. ایمبیسڈر اور ہمارا ایمبیسڈر اور ڈیوڈ لیو وہ بیٹھ کے انہوں نے فیئرویل شاید ہمارے سفیر کا کیا, تو اس میں ڈرنک شرنک چل رہے ہوتے ہیں, تو گپ شپ چلتی ہے. اس گپ شپ میں اس نے اسد مجید کو کہا کہ وی ڈونٹ لائک یور پرائم منسٹر, اور ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے ہاں کھچڑی پڑ رہی ہے, ایک سازش ہو رہی ہے جس میں اس کو اتارا جائے گا. تو اس نے اسد مجید نے, جس طرح ہمارا یہ فرض ہوتا ہے کہ کوئی گفتگو ہو یا کوئی واقعہ بھی ایسا ہو جو کہ رپورٹ کرنا ہوتا ہے, تو وہ سائفر سے ہی کرتے ہیں. کیا الٹرنیٹیو ہوتا ہے کہ ہم ٹیلیکس بھیج دیں, وہ دنیا بھر دیکھتی, ٹیلی گرام بھیجیں وہ بھی دنیا دیکھتی, لیٹر بھیجیں اس میں دیر لگ جاتی. تو اس نے وہ ٹیلی گرام سائفر کا بھیجا جو عمران نے پڑھ کے, تو کوئی وہ سائفر کا اس وقت پرزہ لے کے عمران ایسے نہیں کر رہا تھا, وہ ایک کاغذ تھا صرف خالی, جو بتا رہا تھا کہ یہ انہوں نے یہ کیا ہے. کیونکہ وہ پرزہ جو سائفر کا ہوتا ہے وہ سیکٹری کی پوزیشن میں ہوتا ہے. ہی از ریسپانسبل فار دی سیفٹی اینڈ کسٹڈی آف آل سائفر ڈاکیومنٹس. جو سیکٹری ہوتا ہے, میں مثلا جب فارن سیکٹری تھا تو میں انچارج ہوتا تھا. کبھی میں کسی فارن منسٹر کو یا کسی پرائم منسٹر کو, ہاں پرائم منسٹر کے دفتر میں اس کا اپنا پرنسپل سیکرٹری ہوتا ہے. تو یہ ایک عمران کو وکٹمائز کرنے کے لیے اس سائفر کا سارا قصہ بنایا ہے. میں آج بھی لوگوں کو کہتا ہوں, یہ جو میرے گھٹیا مخالف 26 سال سے میرے کردار کشی کر رہے ہیں, 26 سال سے میرے اوپر انہوں نے ہر قسم کا کتابیں میرے اوپر گندی لکھوائی, ہر قسم کے میرے اوپر انہوں نے بدنام کرنے کی کوشش کی. لیکن اللہ کی شان دیکھو, آج اب کس تعداد میں آئے ہوئے ہیں اور مجھے حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. کیونکہ میرے پاکستانیوں, یہ اللہ نے قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ عزت اور ذلت میرے ہاتھ میں ہے.